अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नौशीन यूसुफ। 27वीं आइनी तरमीम का बड़ा शोर था, बड़ा चर्चा था और आज बिलाखिर हुकूमत ने उसे टेबल कर दिया है सेनेट में। तो सेनेट में 27वीं आइनी तरमीम जो है वो आ गई है और हम बात शुरू ही करते हैं कि सबसे इम्पॉर्टेंट जिसके ऊपर सबकी नज़र थी कि आर्टिकल 243 में क्या तब्दीली की गई है, क्या तरमीम पेश की गई है। तो वो स्टार्ट करते हैं। सबसे अहम, प्रेसिडेंट वज़ीर आज़म की एडवाइस के ऊपर आर्मी चीफ़, नेवल चीफ़, एयर चीफ का तकर्रुर करेगा। लेकिन इम्पॉर्टेंट बात ये इंट्रोड्यूस हो गई है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। एक नया ओहदा मुतारिफ हो गया है और जो आर्मी चीफ हैं वो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। और इसके साथ साथ एक सैड न्यूज़ है, एक ओहदा ख़त्म भी हो रहा है। वो ओहदा है चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का। ये जो मौजूदा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी है, ये आखिरी इस ओहदे पर होंगे और इसके बाद ये ओहदा अबॉलिश कर दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं तो नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड है, अब इसका कमांडर तैनात करना है। तो उसके लिए चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की सिफारिश पर, यानी कि आर्मी चीफ की सिफारिश पर वज़ीर आज़म पाक फ़ौज में से कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात करेंगे। अच्छा, अब आगे बात बढ़ती है। फील्ड मार्शल तैनात किए गए थे, जनरल आसिम मुनीर जो थे उनको फील्ड मार्शल बनाया गया। वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं अब आर्मी चीफ जो है हमारे। अब इम्पॉर्टेंट बात थी, इसको आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं था, तो हुकूमत ने फ़ील्ड मार्शल को आइनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया और साथ साथ कुछ नए और दीगर ओहदे भी मुतारिफ़ करा दिए हैं। अब ये तमाम ओहदे जो हैं वो हमारे कौमी हीरोज़ के तौर पर तस्वुर होंगे, वो हमारे कौमी हीरोज़ होंगे। फ़ौज में होंगे फील्ड मार्शल, एयर फोर्स में होंगे मार्शल ऑफ एयर फोर्स और नेवी में होंगे एडमिरल ऑफ फ्लीट। ये नए रैंक्स जो हैं वो मुतारिफ़ करा दिए गए हैं और जो ये रैंक्स हासिल करेंगे वो ताहियात वर्दी में रहेंगे, उनके पास ताहियात के रैंक भी रहेगा और मराते भी इनके पास रहेंगी। अच्छा, अब उनको ओहदों से हटाना हो अगर, तो उसका क्या तरीका होगा? तो जो सदर का तरीका है मुआवजे का, वही, यानी कि पार्लियामेंट को इख्तियार दे दिया अगर किसी को ओहदे से हटाना है उसका। अच्छा, अब इसके बाद इन सब को मुकम्मल अदालती इस्तिस्ना हासिल होगा, बिल्कुल उसी तरह का जिस तरह का सदर मुमलिकत को हासिल है हमारे मुल्क में। अच्छा, जब कमांड की मुद्दत पूरी हो जाएगी तो वफाकी हुकूमत जो है, इन जो तीन अगर ये ओहदों पे हुए तो उनको रियासत के मफाद में कोई नई जिम्मेदारी सौंप सकती है। तो ये था तो आर्मी से मुतालिक जो चेंजेस की गई हैं आर्टिकल 243 में, बड़ी अहम तरमीम है जो मैंने आपके सामने पेश की। अब आ जाती है बात जजेस के ऊपर, आ जाती है आइनी अदालत के ऊपर। अभी आपको मालूम है कि 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए एक आइनी जो है बेंच कायम था, लेकिन अब बाकायदा वफाकी आइनी अदालत कायम कर दी जाएगी जिसमें हर सूबे से बराबर जजेस होंगे और वफाकी आइनी अदालत के पास अपने किसी फ़ैसले पर रिव्यू का इख्तियार होगा। चलें आगे बताते हैं कि सदर कानून से मुतालिक कोई मामला राय के लिए अब वफाकी आइनी अदालत को भेजेगा। यानी पहले आपको याद है कि रेफरेंस भेजते थे सदर, अब वो सुप्रीम कोर्ट को नहीं जाएगा, बल्कि सुप्रीम कोर्ट की जो इससे मुतालिक शिक है वो ख़त्म कर दी गई है, बल्कि अब ये जाएगा मामला सीधा सीधा वफाकी आइनी अदालत में। और जो इसके अलावा जो खुद नोटिस लेने का सुप्रीम कोर्ट का अख्तियार था वो भी हज़फ कर दिया गया अब, ठीक है। अब वफाकी आइनी अदालत का जो जज है वो 68 साल की उम्र के होंगे, ओहदे तक अपने ओहदे पर रहेंगे। लेकिन आइनी अदालत का चीफ जस्टिस अपनी 3 साल मुद्दत मुकम्मल होने पर रिटायर हो जाएगा। आइनी अदालत या सुप्रीम कोर्ट के पास हाई कोर्ट से कोई अपील या केस आए तो अपने पास आए या किसी और हाई कोर्ट के पास उनको ट्रांसफ़र करने का इख्तियार होगा, यानी वो ट्रांसफ़र भी कर सकेंगे केसेस को। अब वफाकी आइनी अदालत के फ़ैसले की सुप्रीम कोर्ट समेत पाकिस्तान की तमाम अदालतें पाबंद होंगी। यानी अगर वफाकी आइनी अदालत कोई फ़ैसला कर देती है तो पाकिस्तान की तमाम अदालतें बशमूल सुप्रीम कोर्ट उसको मानने की पाबंद होंगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों को मानने की तमाम अदालतें पाबंद होंगी, लेकिन वफाकी आइनी अदालत उनकी पाबंद नहीं होगी। ये इंटरेस्टिंग एक चीज़ है। अब सदर जो है वो जुडिशल कमीशन की सिफारिश पर हाई कोर्ट के जजेस का तबादला कर सकेगा। ये आ गया है। अगर कोई जज ट्रांसफ़र मानने से इनकार करे तो वो रिटायर तस्वर हो जाएंगी। और इसी तरह अगर हाई कोर्ट का कोई जज वफाकी आइनी अदालत जो सुप्रीम कोर्ट में तकर्रुरी को भी मानने से इनकार कर दे कि उसने ट्रांसफ़र नहीं होना, तो वो भी फिर रिटायर तस्वर हो जाएंगे। अच्छा, अब सदर सुप्रीम कोर्ट के जजेस अब किसको लगाना है आइनी अदालत का
جج. تو صدر جو ہے سپریم کورٹ کے ججز میں سے وزیر اعظم کی ایڈوائس پر وفاقی آئینی عدالت کا پہلا چیف جسٹس جو ہے وہ تقرر کرے گا. وفاقی عدالت کے پاس پہلے جج کا تقرر جو ہے صدر وزیر اعظم کی ایڈوائس پر فیڈرل آئینی کورٹ کے چیف جسٹس سے مشاورت سے کرے گا. یعنی جج تو اب آ رہے ہیں سپریم کورٹ سے آ رہے ہیں, ان میں سے وزیر اعظم کی ایڈوائس ہوگی جس پہ صدر اس کا تقرر کر دے گا پہلے چیف جسٹس وفاقی آئینی عدالت کا. اب تھوڑی سی سینٹ کی بھی بات ہو جائے تو سینٹ کے جو ارکان منتخب ہو رہے ہیں وہ جس سال ان کی مدت مکمل ہونی ہے اس سال 11 مارچ کو ہی ریٹائر ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم اور وزراء اعلیٰ کے مشیروں کی تعداد بھی اب بڑھا دی گئی ہے, 7 کر دی گئی ہے. اب ایک اور بڑی انٹرسٹنگ آئینی ترمیم جو ہے وہ آ گئی ہے, اور وہ آئینی ترمیم یہ ہے کہ صدر کے خلاف عمر بھر کے لیے, ساری عمر کے لیے, اور گورنر کے خلاف اس کی مدت کے لیے کوئی فوجداری کارروائی نہیں ہوگی. کوئی عدالت ان کی گرفتاری نہیں کرے گی یا انہیں جیل بھیجنے کے لیے کارروائی نہیں کر سکے گی. یعنی صدر مملکت کو اب لائف ٹائم کرمنل پروسیڈنگ سے جو ہے وہ استثناء حاصل ہو گیا ہے. اب یہ تھی وہ آئینی ترامیم جس میں ایک پورشن تو تھا صدر سے متعلق اور گورنر سے متعلق چھوٹا سا پورشن, سینٹ سے متعلق چھوٹا سا پورشن, لیکن جو مین جو آئینی ترامیم ہے 49 ترامیم ہے, اور جو مین چنک ہے اس کا وہ ہے فیڈرل آئینی کوڈ سے متعلق, یعنی آئینی کوڈ بن رہی ہے, اور آرم فورسز سے متعلق. تو اب آپ کو معلوم ہو گیا ہے کہ جو نئی آئینی ترمیم آئی ہے اب وہ ٹیبل ہوئی ہے. اچھا, اس دفعہ حکومت نے انٹروڈیوس کرایا, بڑا اچھا طریقہ ہے. پہلے ہم نے دیکھا تھا جب 18ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی تو ایک پوری کمیٹی بنی تھی جس نے 9 مہینے لگا کر آئین میں ترامیم کی تھی. 18ویں آئینی ترمیم ہوئی تھی. پھر ہم نے دیکھا کہ اسی ٹائم آتی تھی آئینی ترامیم اور اسی دن ٹیبل ہوتی تھی, اسی دن منظور کرا لی جاتی تھی, بلڈوز ایک طرح سے کر دیا جاتا تھا پارلیمنٹ کو. اس دفعہ حکومت نے پہلے وعدہ بھی کیا تھا اسحاق ڈار نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کہ پہلے وہ سینٹ میں انٹروڈیوس کرائیں گے, وہاں پہ ڈیبیٹ ہوگی, معاملہ کمیٹی کو جائے گا. اور آج ہم نے دیکھا کہ آج جب پیش ہوا آئینی ترمیمی بل اعظم نذیر تارڑ جو کہ وفاقی وزیر قانون ہے, انہوں نے جب پیش کیا تو پھر یہ معاملہ انہوں نے ریفر کر دیا چیئرمین نے قانون و انصاف کی کمیٹی کے پاس. اب وہ مشترکہ کمیٹی, اس میں قومی اسمبلی کے ارکان کو بھی مدعو کیا گیا اور اس میں سینٹ کے ارکان بھی, وہ مل کر اس جو آئینی ترمیم ہے اس کا جائزہ لے رہے ہیں. اب سینٹ کا جو اجلاس ہے وہ کل اتوار کے روز بھی اب جاری رکھا جائے گا, کیونکہ منڈے کو کبھی امکان ہے کہ منڈے کو آئینی ترامیم جو ہیں وہ منظور کرا لی جائیں گی سینٹ سے. اس دوران مختلف تجاویز جو ہے وہ آ رہی ہیں. اپوزیشن پہلے آپ کو پتہ ہے وہاں پہ نہیں ہے, JUIF بھی بائیکاٹ کر گئی تھی, اور PTI جو ہے PTI تو پہلے ہی کسی کمیٹی کا حصہ نہیں ہے, انہوں نے پہلے ہی استعفے دیے ہوئے ہیں. گو کہ آج چیئرمین سینٹ نے بھی انہیں کہا, اور سینٹ میں آج اعظم نذیر تارڑ نے بھی اپوزیشن PTI کو کہا کہ آپ پلیز آ کر اس کمیٹی کے اندر اپنی ان پٹ دیں. لیکن ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے, ایک پیرلل ڈیبیٹ بھی ہو رہی ہے سینٹ کے ایوان میں بھی, جو سینٹ ہے سینٹ کے فلور پر, اس پر آج پورا دن جو ہے وہ پھر بحث ہوئی آئینی ترمیم کے اوپر. اپوزیشن کی جانب سے زیادہ تقاریر کی گئی, حکومتی بینچز پہ تو زیادہ تر لوگ بات نہیں کر رہے تھے, لیکن اپوزیشن کے سینیٹر جو تھے انہوں نے PTI کے سینیٹر نے خوب بھرپور تقاریر کی, بہت اچھی تقاریر بھی ہوئی ان میں. اب کل بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا, کل بھی سینٹ میں تقاریر ہوں گی, جبکہ منڈے کو امید کبھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ منڈے کو جو ہے سینٹ منظور کر لے گی 27ویں آئینی ترمیم کو. یہ تک تھا اب تک کی تفصیلات جو 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق میں نے آپ کے سامنے لائی, کیونکہ آج ڈرافٹ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ ٹیبل ہو چکا ہے سینٹ میں, اور اب اس کی منظوری کا عمل ہوگا. پہلے سینٹ اس کو منظور کرے گی, جس کے بعد یہ 2/3 اکثریت سے, آپ کو معلوم ہے نا کہ اس کو منظور کرنا ہے, 64 ارکان درکار ہوں گے سینٹ کے آئینی ترمیم کو منظور کرنے کے لیے. اور اس کے بعد یہ معاملہ چلا جائے گا قومی اسمبلی میں, اور قومی اسمبلی میں بھی 2/3 ارکان جو ہیں وہ درکار ہوں گے. قومی اسمبلی اور سینٹ کی کمیٹیز پہلے ہی اس بل کا جو ہے وہ جائزہ لے رہی ہیں مشترکہ اجلاس میں, تو سینٹ میں بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے, اور ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ قومی اسمبلی میں بھی ڈیبیٹ ہوگی. اپوزیشن کے پاس ایک اچھا ٹائم ہے, ہمیں PTI کو اور جو PTI کو اس کمیٹی کا حصہ بننا چاہیے تھا, ایٹ لیسٹ وہ اپنی ان پٹ جو تھے اس بل کے اوپر بہتر طریقے سے, کیونکہ کمیٹیز کے اندر ڈیبیٹ ہوتی ہے, شکوار جائزہ لیا جا رہا ہوتا ہے, تو وہاں پر یہ اچھے طریقے سے بھی کچھ ریکمنڈیشنز لا سکتے تھے, بتا سکتے تھے کہ ہم یہ ریکمنڈیشن پرپوز کر رہے تھے. لیکن اب وہ ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ اب وہ سینٹ کے اندر البتہ وہ اپنی تقاریر کریں, اور آج کافی جاندار اچھی تقاریر بھی ہوئی ہیں. اور کیونکہ سینٹ میں PTI کے کافی ایسے سینیٹرز بھی ہیں جو قانون کے اب, جیسے سینیٹر علی ظفر ہیں, تو ہم ان کی تقریر کو بھی بڑا لک فارورڈ کریں. تو یہ تھی وہ آئینی ترامیم جو پیش کر دی گئی ہیں یہ تھی وہ 27ویں آئینی ترمیم جو پیش کر دی گئی ہے. ڈھیر ساری ترامیم ہیں,
اور اب سینٹ اس کا جائزہ لے رہی ہے، سینٹ اس کو منظور کرے گی، جس کے بعد یہ قومی اسمبلی چلی جائے گی، تو آرم فورسز سے متعلق اور عدلیہ سے متعلق اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں. اسٹے ٹیونڈ، میں آپ کو مزید تفصیلات جیسے جیسے آئیں گی ان سے آگاہ کرتی رہوں گی.